पंजाब के बहुत बड़े डकैत, कातल और जिसने बेशुमार पुलिस मुकाबले किए, काशिफ उर्फ काशी चीमा की स्टोरी सुनाऊंगा, जो मेरे साथ पुलिस मुकाबले में मारा गया। काशिफ और काशी चीमा एक क्रिमिनल फैमिली के साथ ताल्लुक रखता था। काशिफ चीमा का वालिद दर्जनों मुकदमात में पुलिस को मतलूब था और इश्तिहारी था। काशिफ चीमा जिसने बेशुमार उजरत पे कत्ल किए, उसने अपना ताया कत्ल किया, अपना ताए के 2 बेटे कत्ल किए, ताए का दामाद कत्ल किया, और इसके अलावा बेशुमार उसने डकैतियां की, जिसमें रेप भी किया। काशिफ चीमा को मशहूर व मारूफ आशिक मार साहब इंस्पेक्टर ने गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार करने के बाद उन्होंने तमाम को गिरफ्तार करके प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जेल भेज दिया। जब काशिफ चीमा जेल चला गया तो जेल जाकर उसने मुख्तलिफ लोगों को ये कहना शुरू कर दिया कि आशिक मार साहब ने मेरे साथ बहुत ज्यादती की है। आशिक मार साहब ने अगर मेरे पे 50 मुकदमात में मैं गुनाहगार था तो आशिक मार साहब ने मुझे 75 मुकदमात में चालान कर दिया है। उन्होंने जो मैंने किया था उससे बहुत ज्यादा मुझे मुलव्वस कर दिया। तो काफी देर वो जेल में रहने के बाद जब वो 97 में कचहरी आया तो वसीम प्रिंस, जो कि खुद मतलूब था डकैतियों में और रिकॉर्ड याफ्ता था, उसकी सरबराही में एक गैंग ने अटैक किया। अटैक करने के बाद काशिफ चीमा को पुलिस वालों की आंखों में मर्चें डाल के फायरिंग करके काशिफ चीमा को आजाद करवा लिया गया। उसमें एक मुनीर कांस्टेबल गोलियां लगने से शदीद जख्मी हो गया। भागने के बाद काशिफ चीमा ने दोबारा डकैतियां शुरू कर दी। मैं उन दिनों कसूर में बतौर SHO सदर तैनात था। डकैतियों के साथ साथ उसने आशिक मार साहब पे मुख्तलिफ औकात में अटैक करने शुरू कर दिए। एक दफा आशिक मार साहब पे उसने अटैक किया। आशिक मार साहब बड़ी मुश्किल से इकबाल टाउन थाने में गाड़ी लेके चले गए, जिसकी वजह से वो बच गए। दूसरा अटैक उसने किया तो आशिक मार साहब का घर वहदत कॉलोनी थाने के बिल्कुल साथ था। जब ये घर के करीब गए तो उनको काशिफ चीमा घात लगाए बैठा था नजर आ गया। तो काशिफ चीमा जब इनकी तरफ बढ़ा तो आशिक मार साहब गाड़ी समेत वहदत कॉलोनी थाने में दाखिल हो गए, जिसकी वजह से वो बच गए। एक बार काशिफ चीमा उनके घर तक पहुंच गया। उस वक्त आशिक मार साहब अपने घर में मौजूद नहीं थे। आशिक मार साहब का एक नेगेटिव, जो मैं समझता हूं कि इतना हाई प्रोफाइल, इतना मशहूर इंस्पेक्टर जिसने बहुत अच्छे काम किए हों, वो अपने साथ सिक्योरिटी नहीं रखते थे। कभी कभार मैंने उनको देखना तो वो सिर्फ ड्राइवर के साथ हुआ करते थे। मैं SHO सदर कसूर था तो आशिक मार साहब नफरी के साथ और ASP साहब के साथ कसूर आए तो SSP साहब कसूर डॉक्टर आरिफ मुश्ताक साहब ने मुझे इनके साथ एक रेड करने के लिए हुक्म दिया। रेड हमने करना था मोहम्मद अली भट्टी पर, शोरा आफाक डकैत। जब उसके घर गए, इतला यही थी कि वो घर पे है। जब घर गए तो वहां पे मोहम्मद अली भट्टी हमें नहीं मिला। वापसी पे मैंने वो खाने का अरेंज किया हुआ था तो आशिक मार साहब मुझे लेके साइड पे चले गए और मैंने आशिक मार साहब को बहुत परेशान देखा। मैंने उनकी आंखों में पानी देखा। उसकी रीजन ये थी कि आशिक मार साहब की 4 बेटियां थी, बेटा नहीं था। और आशिक मार साहब की बेटियां माशाल्लाह बहुत काबिल थी। उन पे आशिक मार साहब को फख्र था और आशिक मार साहब कहते थे कि काशिफ चीमा मेरा नुकसान अगर पकड़ा ना गया तो कर जाएगा। हवाले से वो थोड़े से मुझे उससे खाइफ लगे। खैर मैंने वो ASI से नंबर लिया, उसका नंबर लेके मैंने उसको फोन किया। अब उसमें मेरे एक सीनियर, जिसको मैं बड़े भाई का दर्जा देता था, उसकी जिंदगी का सवाल था तो मेरा लहजा थोड़ा सा सख्त था। मैंने सख्त लहजे में उससे बात की तो उसने मुझे कहा कि आप मुझे 6 दिन का टाइम दे दें, मैं आपको गिरफ्तार करवा देता हूं। लेकिन हाँ, मुझे ये यकीन था कि ये डबल क्रॉस कर रहा है। हमने सेम डे
اس کے گھر ریڈ کر دیا، نولکھات علاقے میں ریڈ کر دیا۔ ریڈ کرنے کے بعد جب ہم نے ریڈ کیا تو وہ بات ہماری سچ ثابت ہو گئی کہ وہ ہمیں ڈبل کراس کر رہا تھا، اسلحہ ڈیلر ہمیں ڈبل کراس کر رہا تھا۔ ہم نے اس کے ملازمین کو علیحدہ علیحدہ انٹیروگیٹ کرنا شروع کر دیا۔ جب انٹیروگیٹ کیا تو ہمیں کاشف چیمے کا نمبر مل گیا۔ جب وہ نمبر مل گیا تو وہ نمبر ہم نے فیڈ کیا وہ اسلحہ ڈیلر کے فون پہ، تو اس نے صدیق ویلڈر کے نام سے وہ فیڈ کیا ہوا تھا۔ خیر جب وہ صدیق ویلڈر سامنے آیا تو بریک ہو گیا۔ اس نے کہا جی کہ وہ عاشق مار صاحب آپ پہ اٹیک کرنے کے لیے آج اس کا پلان ہے، تو اب مجھے یہ نہیں پتا کہ وہ اس وقت کہاں ہیں، لیکن اس نے اس وقت ہمیں ایک کوٹھی کا ایڈریس دیا کہ اگر آپ اس پہ ریڈ کریں تو کامیاب ہو سکتے ہیں، لیکن اس میں بھی وہ ہمیں ڈبل کراس کر رہا تھا۔ جس کوٹھی میں وہ چاہتا تھا کہ ہم ریڈ کریں، کاشف چیمہ دو کوٹیاں چھوڑ کے رہ رہا تھا۔ اس کے ذہن میں تھا جب ہم ریڈ کریں گے تو لامحالہ پورے محلے کو پتہ چل جائے گا اور کاشف چیمہ کو بھی پتہ چل جائے گا اور کاشف چیمہ فرار ہونے میں کامیاب ہو جائے گا۔ یا تو ہم نے اس سے پوچھا کہ فون پہ اوپن سپیکر سے اس سے پوچھو کہ آج کی تمہاری پلاننگ ہے کیا۔ وہ خیر وہ اسلحہ ڈیلر نے وہ پلاننگ پوچھی تو کاشف چیمہ نے بتایا کہ میں نے آج عاشق مار صاحب گشت کر رہے ہیں علاقے میں نے ان کو واچ کیا ہے، ابھی وہ گشت ختم ہوگی 5 بجے تو وہ اکیلے اپنے گھر جائیں گے تو میں نے ان پہ اٹیک کر دینا ہے۔ شاہد بھائی ہم نے اس کو جب اس نے سپیکر کھول کے وہ اس کی پلاننگ پوچھی تو اس نے کہا میں سبزہ زار میں گھوم رہا ہوں۔ کیونکہ سبزہ زار کی ایک سڑک اس طرف نواں کوٹ تھا، دوسری طرف سبزہ زار تھا، تو اس نے کہا یہاں سے اس وقت سبزہ زار اتنا آباد نہیں تھا، تو سبزہ زار جب عاشق مار صاحب گھر کے لیے نکلیں گے تو مجھے پتہ چل جائے گا۔ ہم نے جب یہ بات سن لی تو ہم نے یہ کیا کہ وہ بولے Without a domain, you're اسلحہ ڈیلر کو وہیں پہ اس کا موبائل بند کیا اور وہاں پہ اپنی محدود سی نفری بٹھا کے ہم فوری طور پہ سبزہ زار آ گئے۔ جب ہم سبزہ زار آ گئے تو بائی پاس کے قریب ناکہ عاشق مار صاحب نے لگا لیا اور وہاں پہ ایک ہی سڑک ہوا کرتی تھی سبزہ زار تھانے، پاکستان لیول کا جو مشہور تھانہ ہے سبزہ زار، اس تھانے کے پولیس مقابلوں کے حوالے سے جس نے شہرت حاصل کی، اس تھانے کے سامنے ایک ہی سڑک ہوا کرتی تھی اور اس سڑک کے علاوہ باہر نواں کوٹ جانے کے لیے اور کوئی سڑک نہیں ہوا کرتی۔ ہم ایک عاشق مار صاحب بائی پاس پہ کھڑے ہو گئے، میں نفری لے کے تھانے کے اندر گیٹ کی اندر والی سائڈ پہ ہم بیٹھ گئے۔ اتنی دیر میں جب وہ بائی پاس وہ جو بائی پاس کو راستہ جاتا ہے وہاں پہ اس نے جب نفری دور سے دیکھی تو وہ اس سڑک پہ آ گیا۔ جب وہ سے گاڑی آ رہا تھا تو وہ جو اس کے ساتھی تھے جب انہوں نے بائی پاس پہ نفری دیکھی وہ گاڑی سے اتر گئے تھے، راستے میں اتر گئے تھے۔ وسیم پرنس اور کاشف چیمہ رہ گئے تھے۔ جب یہ آئے تو مقابلہ جب شروع ہو گیا تو مقابلہ ہوتے ہوتے کاشف بھی زخمی ہو گیا، وسیم بھی زخمی ہو گیا۔ تو خیر جب ہم وہ فائرنگ رکی تو ہم نے دیکھا تو کاشف ہلاک ہو چکا تھا، وسیم زخمی تھا۔ ہم نے کوشش کی کہ اس کو ہاسپٹل لے جائیں لیکن وہ تھوڑی دیر ہی اس نے سانسیں لی، تو میں نے اس کو ایک کویسچن کیا زخمی حالت میں کہ یار وسیم جب باقی دوست اتر گئے اور تم کیوں نہیں اتر کے، تمہارے پاس فرار ہونے کا راستہ تھا، تم فرار کیوں نہیں ہوئے؟ تو اس نے کہا کہ ساری زندگی کاشف چیمہ کے ساتھ رہے ہیں، ڈکیتیاں بھی کی ہیں، گھومے پھرے بھی ہیں، تو اب اس موقع پہ میں اس کو چھوڑ نہیں سکتا تھا، تو ہمہ یارہ جنت ہمہ یارہ دوزخ، اور وہ پھر ہاسپٹل لے جاتے ہوئے وسیم بھی ہلاک ہو گیا۔ اب یہاں پہ سب سے اہم بات کہ ایک پنجاب کا بہت بڑا کرمنل، ڈکیت، قاتل اس پولیس مقابلے میں مارا گیا۔ شاہد بھائی یہاں پہ ایک چیز قابل ذکر ہے کہ لاہور میں اس وقت بہت اچھے افسر بھی تھے لیکن وہ ورک نہیں کرتے تھے کاشف چیمہ پہ، وہ کاشف چیمہ پہ ورک کرتے ہوئے ڈرتے تھے کیونکہ انہیں یہ خطرہ تھا اور یہ خدشہ تھا
کہ ابھی وہ عاشق مار صاحب کو نقصان پہنچانے کے در پہ ہے اور عاشق مار صاحب کو نقصان پہنچانے کے لیے وہ اٹیمپٹ کر رہا ہے. یہ نہ ہو کہ ہم اس کو گرفتار کرنے کے لیے کہیں ریڈ کریں اور ناکام ہونے کے بعد ہم بھی اس کی ہٹ لسٹ پہ آ جائیں. کاشف چیمے کا یہ جو خوف تھا پولیس افسران کا پر، پولیس افسران جو اس سے خوف زدہ تھے، اس کا پورا انجوائے کاشف چیمے نے کیا. کاشف چیمہ کو یہ احساس ہو گیا تھا کہ پولیس افسران اس سے خائف ہیں، اس سے ڈرتے ہیں، کیونکہ عاشق مارت محکمہ پولیس میں ایک بہت قدور پولیس افسر تھا، بہت قدور پولیس افسر تھا. جب وہ مختلف